अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़ीज़ सिद्दीक अपने प्रोग्राम मैथ फ्यूज़ के साथ हाज़िर खिदमत है। कुछ चीज़ें याद होनी चाहिए आप लोगों को। मुझे कहते थे बसंत के बहुत ख़िलाफ़ है, मैंने उस वक्त कहा था कि नहीं भाई, मैं जो जानें ज़ाया हो रही हैं मैं उसके ख़िलाफ़ हूँ। कितनी जानें हैं ज़रा आपको बताते चलेंगे आपको, और जुल्म कितना है ज़रा वो भी आपके सामने रखेंगे। यहाँ मैं तो कोशिश करता रहता हूँ, मैं तो महंगाई के हवाले से, सेहत के हवाले से बहुत से इश्यूज़ ऐसे हैं जो मैंने उठाए हैं और वो मैं उठाता रहूँगा। मेरा काम भी यही है। अलीमा खान साहिबा ने आज बड़ी सख्त ज़ुबान इस्तेमाल की, बड़ी देर की इन्होंने, लेकिन ये ज़रूरत थी इस अमर की। यानी अब आप इतनी मेहनत के बाद जहाँ पहुँचे हैं ऐसा महसूस हो गया कि डीले शीले के चक्कर में पड़ गए। ज़रा गुफ्तगू, और सुहेल अफरीदी साहब भी पहुँचे और उन्होंने जो बात की है ज़रा वो भी रख देते हैं आपके सामने, वहाँ से अंदाज़ा हो जाएगा आप लोगों को। ठीक है ना जी, आप समझ जाएंगे, आपको अंदाज़ा भी हो जाएगा। और सुप्रीम कोर्ट में पटिशन दायर कर दी गई है, ये बड़ी ज़बरदस्त बात है। देखिए जो बातें कही जा रही है ना यहाँ बैठकर, यानी मैं तो सबसे ज़्यादा अली मीर गंडापुर के रवैये से बहुत डिस्टर्ब हूँ। मैं अली मीर गंडापुर जिस तरह की बातें कर रहा है, मैं तो इत्तफाक ही नहीं करता उनसे, क्योंकि मैं इमरान खान साहब से मिलता रहा हूँ, मुझे पता है इमरान खान साहब की तबीयत का, और जिस तरह की गुफ्तगू वो साफ फरमा रहे हैं, नज़र आ गया कि आज पार्टी यहाँ पर मसाइल की असल वजह कौन लोग हैं। ये अली मीर गंडापुर जैसे लोग हैं कि जो यहाँ तक हालात लेकर आए, जिन्होंने सच नहीं बताया, जिन्होंने अपना मामला को अपने तरीके से लेकर चले हैं। ये बिल्कुल ऐसा ही है। ये मैं भी अपना नुक्ता आपके सामने बयान करता हूँ। मैं उसके अलावा बहुत से ऐसे काम थे, इनके भाई को अगर देख लिया जाए, यानी जब वो मामला तो उठाए गए थे, यानी कई ऐसे इश्यूज़ हैं, मेरा सामने समझना चाहिए कि कौन क्या करता रहा है, क्या हालात, और बाद इल्ज़ाम लगा। अब देखना दूसरे लोग इल्ज़ाम लगा रहे हैं करप्शन के, ये जवाब उन्होंने देना है, हमने थोड़ा जवाब देना है। जो जवाब वो दें अगर बैठ करके कहाँ क्या किया है, किस तरह किया है। लेकिन ये सारी बातें जो है ना वो होती नहीं है वक्त। जो मैं बातें आपको मैं कहता रहा हूँ, वोकला नहीं पहुँचते, मैं कहता रहा हूँ एहतजाज नहीं हो रहा, मैं कहता रहा हूँ हर हाई कोर्ट के सामने या सुप्रीम कोर्ट के सामने नहीं पहुँच रही। ये मेरी बातें हैं सारी कही हुई, मेरी कहीं ना कहीं बातें सुनी जाती हैं और वो उसके मुताबिक अमल लेट करते हैं। अमल करते हुए मैं चलें आज आपको बता देता हूँ, 2-2.5-3 महीने पहले बैरिस्टर गौहर से मुलाकात हुई। उन्होंने मुझे इमरान खान साहब का पैगाम दिया कि वो बार बार तुम्हें याद करते हैं। मैं कहा जी मुझे तो मिलने नहीं दे रहे, मुझे खुद और उन्होंने बताया कि फलां बंदे को कहा गया कि तुम्हें बुलाओ, ये यानी ये मैसेज है। लेकिन कमाल की बात है, मुझे पैगाम नहीं दिया किसी ने, बैरिस्टर गौहर ने दिया वो फिर। और मैं तो फिर देखे ना, मैं तो अपने तक मेरा बहुत से ऐसे काम है जो मैंने किए थे, जो पार्टी उस चीज़ों को समझ नहीं सकी, पार्टी में बैठे लोगों को माजरत के साथ बहुत से ऐसे मामला, और मैं तो नाम भी जानता हूँ उनके, नाम मैं एक्सपोज भी करूँगा बहुत से आपके सामने। ये याद रखना है आपने। आज पार्टी का सिंबल गया तो उसमें पीछे कौन थे कि जिनकी वैसे हालात ये कि मैं जिक्र करूँगा किसी वक्त। मेरी मामले आज भी पेंडिंग पड़े हुए हाई कोर्ट में, जिनसे मैं ये केस जीत सकता हूँ, आज भी मैं जीत सकता हूँ। लार्जर बेंच नहीं बना रही हाई कोर्ट, बनाए हाई कोर्ट लार्जर बेंच, देखते हैं ये कैसे ये मामला खत्म नहीं हो गए। मैं बार बार लिखता रहता हूँ, मैं फिर दोबारा आज लिखूंगा, मुझे याद आ गया, मैं लिखूंगा अब दोबारा फिर कि उन केसेस के फिक्सेशन के हवाले से मैं जिक्र करूंगा। अभी आपके सामने रखते हैं जो अलीमा बहन जो हैं, वो पार्टी पर सख्त तनकीद उन्होंने भी की है कि जमात इस तरह सुकून से बैठी हुई जैसे इमरान खान का इलाज हो चुका। हालांकि उनकी सेहत के मामले पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से कोई मौसर इक़दाम नज़र नहीं आया। बिल्कुल सही बातें उन्होंने की, मैं इत्तफाक करता हूँ उनकी बहुत सी बातों से। बहुत हो चुका है और इमरान खान के बयानिए का बोझ जो नहीं उठा सकता वो खुद पीछे हट जाए। पार्टी उनकी इजाज़त के बगैर इमरान खान की सेहत के मुतालिक कोई बयान या फैसला ना जारी करे। और कहा है कि सरकारी दबाव पर डॉक्टर डाले जाने की इतलात है, मगर इस पर भी पार्टी की तरफ से कोई मौसर रद्द-ए-अमल सामने नहीं आया। और अलीमा खान ने कहा मोहसिन नकवी के बयान का मुनासिब जवाब नहीं दिया गया, और जब मालूमात उन्हें मोहसिन नकवी से मिल रही हैं फिर वो आगे दरअसल बैरिस्टर गौहर के हवाले से भी बात आनी चाहिए थी। अब वो मतलब बंद कमरों में कह रही कि नहीं बैठकर ये फैसले होंगे, जिसने रखना है ना वो सामने आकर बात करे। और उन्होंने ये भी कहा है कि वकला को केस लगवाने की हदायत कर चुके हैं, मगर कोई पेशरफ्त नहीं हुई। मैं तो कब से जिक्र कर रहा हूँ यार, जहाँ मैं अर्ली हियरिंग की बात करता हूँ, मैं प्रेशर डालने की बात करता हूँ। आए सुप्रीम कोर्ट के सामने, आए हाई कोर्ट के सामने, 4-5 हाई कोर्ट जितनी भी हैं उनके बेंचेस वहां आकर बैठे। वो जब बैठेंगे पता लगेगा क्यों बैठे हुए हैं, फिर बातें होंगी, मीडिया देखेगा, कितना छुपाएंगे, सोशल मीडिया के अंदर सामने बातें आएंगी। ये तो करना है आपको, ठीक है ना जी। और अब केसेस मुकर्रर नहीं हो रहे। लाहौर ये मैं सिर्फ इस्लामाबाद हाई कोर्ट की, लाहौर हाई कोर्ट में बता दें,
ذکر کریں نا کبھی لاہور ہائی کورٹ کے حوالے سے بھی، آپ کو اندازہ ہو جائے کہ ہم کہاں بیٹھے ہوئے ہیں. یہ بڑی تکلیف دہ بات ہے. چلیں آگے چلتے ہیں. سہیل آفریدی صبح 9 بجے چیف جسٹس کی عدالت میں، رات سوئے نہیں، انہوں نے خود پریس کانفرنس کی ہے، آپ نے دیکھ لیا ان کی آنکھوں میں، آپ خود دیکھ سکتے ہیں، میں خود دیکھ سکتا ہوں کہ نہیں وہ سوئے نہیں. وہ 1.25 گھنٹہ انتظار کرتے ہیں، لیکن شرف ملاقات میں یعنی ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ ہے، وہ ملنا چاہتا تھا چیف جسٹس، ملے نہیں. اور دوسری طرف ایک چیف سیکرٹری صاحب ہیں جو آئے، کتنی دیر ملاقات ہوئی، کیا کچھ باتیں ہوئی، ہمیں نہیں پتا اس باتوں کا، ہمیں نہیں پتا اس بات کا. تو اب تو چیف سیکرٹری کی بات کر رہا ہوں ایک صوبے کی، وہ کس سے ملاقات ہوئی ہو کسی وقت ذکر میں کروں گا آپ سے ضرور، ٹھیک ہے نا جی. اور وہ کہتے روزے کی حالت میں روسٹر جا کر سلام بھی کہا اور جواب نہ ملا، جس کے بعد سپریم کورٹ روانہ ہو گئے. انہوں نے کہا کہ اوپن کورٹ میں بات کرنے کا مقصد یہ دکھانا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف پہلے تمام قانونی راستے اختیار کرتی ہے اور پھر پرامن احتجاج کا حق استعمال کرتی ہے. عمران خان کے طبی معائنے کے لیے شوکت خانم کے ڈاکٹروں کی درخواست بھی سماعت کے لیے مقرر نہیں ہوئی، جبکہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں دیگر درخواستیں بھی زیر التوا ہیں. یاد ہونا چاہیے، میں تو کہتا رہا ہوں آپ کو، یہاں آج بھی عمران خان صاحب کے علاج معالجے کو تو ایک طرف رکھ دیں، جو میں نے کہا ہوا ہے، میری درخواست پہ اعتراض لگا ہوا ہے، وہ لگتا ہی نہیں، وہ کیس ہی مقرر نہیں ہوتا. جی بالکل، وہ میں نے اعتراض کس طور پر لگایا ہے کہ بھائی میں نے کب کہا تھا، میری کون سی درخواستیں تھی کہ جس میں ملاقاتیں کی تھی، میری پیر اٹھا کر دیکھ لے، یہ میں نے دائر کی ہوئی ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں، لیکن لگ نہیں رہی. سر لاہور ہائی کورٹ میں اگر آ جائے، ٹیکنگ اوے سمبل از بیننگ اے پارٹی، سیکشن 57 جو الیکشن کی ڈیٹ دینے کے حوالے سے جو اختیار ہے. پھر چلیں مخصوص نشستوں کے حوالے سے کیس بات مقرر ہوتی ہے، لیکن وفاقی حکومت کسی نہ کسی طریقے سے کہا کہ ختم ہو گیا، ہم کہتے نہیں ختم نہیں ہوا، پچھلے لگا تھا، ہم تو بار بار کرنے ختم نہیں ہوا، اس کیس میں بہت کچھ پڑا ہوا ہے، وہ مقرر تو نہیں ہو رہا ہے نا جی. صحیح ہے نا جی. اور ذکر کیا کہ سلمان اکرم راجہ نے 16 بار ملاقات کی کوشش کی ہے مگر مقدمات مقرر نہیں ہوئے. عمران خان صاحب کا ایکس کا اکاؤنٹ بند کرنے کی درخواست پر بغیر ملاقات کے جواب طلب کیے جانے کو بھی غیر معمولی قرار دیا گیا ہے. یہ باتیں ساری سامنے کہی گئی ہیں. صحیح ہے نا جی. بسنت کے دوران ہونے والی 17 موات، بیک گراؤنڈ پہ وہ چل رہا ہوگا، 17 موات کتنی ہے؟ 17 موات زخمی ہونے کی نہیں لے کے آ رہے، جو تیز دھار ڈورز جو کہہ رہے تھے نا کہ کچھ 6-7 ہمارے تک جو رپورٹ ہوئی تھی وہ 6-7، اب 17 پوری ڈیٹیل آ چکی ہے، وہ نام سارے آپ چاہے دیکھ لیجئے گا، بیک گراؤنڈ پہ چل رہے ہوں گے. جو زخمی وہ بولا تھا، پھر میں نے اور مانگا، میں نے کہا خرچہ کتنا ہوا تھا یہاں پر، یعنی حکومت کی طرف سے کتنا خرچہ کیا اس بسنت کے اوپر، ذرا وہ بھی آنا چاہیے. کیا کوئی ٹینڈر ہوا ایسے ہی پکڑ کے پیسہ خرچ کیے جاتے ہیں، کوئی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہے یہاں پر. یہ والا تذکرہ بھی میں نے کیا، اس پر بھی درخواست پہ نوٹس ہوا ہے اور عموماً امید ہے کہ اگلی تاریخ پہ وہ جواب ضرور لے کر آئیں گے. یعنی میں تو سارے دروازے کھٹکھٹا رہا ہوں. ٹھیک ہے. جوڈیشل ایکٹیویزم پینل کی یہ درخواستوں پر سماعت ہوئی ہے اور قیمتی جانیں ضائع ہو چکی ہیں. 3 افراد کرنٹ لگنے سے، 2 افراد درخت سے گر کر، 12 شہری جو ہے چھتوں سے گرنے کے باعث، اور جو پسند سے ڈور پھری قلم پہ پھری ہے اس کی تفصیلات نہیں دی. میں مانگ رہا ہوں اور میں لکھ رہا ہوں، بار بار ہوا ہوں، میں نے یہ کہا کہ زخمیوں کا ڈیٹا دیا جائے، نہیں دیا جا رہا ڈیٹا. پھر خرچہ کتنا کیا بتایا جائے، کتنا خرچہ کیا سرکاری سطح کے اوپر. یعنی آپ بسنت میں اگر یعنی ایک طرف شہادتیں ہوئی تھی بلوچستان کے اندر، دوسرا اسلام آباد کے اندر اتنا بڑا سانحہ ہوا تھا، پر ہم بسنت میں لاتے نہیں. بسنت میں لانا بری بات نہیں ہے، لیکن ان حالات کے اندر یہ آپ کے سامنے خود سوچ لیجئے گا، دہشت گردی سے اتنے لوگ مرے ہو تو یہ حال ہو یہاں پر. صحیح ہے نا جی. جسٹس ملک اویس خالد نے اس کیس کی سماعت کی اور اس کو ملتوی کیا ہے. ڈپینڈ کرتا ہے کہ اب جج صاحب ہیں یا نہیں ہیں، لیکن ڈیٹ اس پہ ابھی پڑھنی ہے کہ جب یہ ساری چیزیں آ جائیں گی. ایک اور بڑا اہم معاملہ ہے، رمضان کے اندر دیکھیں قیمتیں بڑھ رہی ہیں، گوشت کی قیمتیں، دودھ کی قیمتیں. آج میں ہائی کورٹ میں گیا تو مختلف لوگوں نے مجھے پھر تذکرہ کیا ہے، میں آج خط بھی لکھ رہا ہوں، درخواست بھی دائر کر رہا ہوں کہ یہ سارا کچھ آنا چاہیے. رمضان میں پہلے ہوتا تھا، یہ دیکھو کوٹوں کا فرق تھا، پہلے کوٹیں آتی تھی، سارے معاملات کو دیکھتی تھی، بہت سی چیزیں کنٹرول ہوتی تھی. ان کو پوچھ یعنی آپ اندازہ لگانا، یہ ڈیٹا سرکار گورنمنٹ کا کام تھا، نہیں بتایا نا. تو اس طرح یہ ساری معاملات جو ہے نا گورنمنٹ کے ذمہ ہے، گورنمنٹ بتائے گی تب ہے نا، تب سامنے آئے گی. پارکنگ پلازا بنانے کے حوالے سے ایک ہماری میری درخواست تھی کہ جناب پارکنگ پلازا بنایا جائے، لیکن وہ پارکنگ پلازا کہاں بنا دیے، گراؤنڈیں تباہ و برباد کر دی، وہاں بیٹھ کر بنا رہے. یار خدا را تھوڑی بہت تو شرم کر لینی چاہیے، تھوڑی تو حیا ہونی چاہیے، مگر نہیں ہے یہاں کوئی حیا نہیں. اپنے طریقے سے چیزوں کو لے کر چل رہے ہیں جی، اپنے طریقے سے چیزوں لے کر چل رہے ہیں. یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے نا. طریقہ اگر ہو تو چیزیں سامنے آ جائیں نا، مگر نہیں ہو رہا ہے یہاں پر جناب. آخری بات جو ہے، سپریم کورٹ بھی گئے، سپریم کورٹ بیٹھے بھی رہے
اور شفا انٹرنیشنل اسپتال منتقل کرنے کا، اور ذاتی معالجین ڈاکٹر عاصم یوسف اور ڈاکٹر فیصل سلطان تک رسائی دے رہے ہیں، اور مارے امراض چشم کے ذریعے معائنہ کرانے کے لیے درخواست سپریم کورٹ میں یہ دائر کی ہے۔ عمران خان نے کل بشرا بی بی کے ذریعے پیغام بھجوایا کہ عدالتوں پر دباؤ بڑھائیں کہ میرے ذاتی معالجین کو مجھ تک رسائی دی اور میرے کیسز بھی لگائے۔ یہ میں ذکر کرتا رہتا ہوں۔ اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔